آداب دوستو, پھر آپ کی خدمت میں حاضر اور اس کلام کو کچھ تذکرہ سمجھیے, کچھ اس پہ اشعار ہیں جو آج کے زمانے پر ایک کامنٹری, ایک تذکرہ, ایک خیال بیان کیا ہے. تو ملاحظہ فرمائیں, جب ہم ہی نہ ہوں گے تو یہ افکار نہ ہوں گے, جب ہم ہی نہ ہوں گے تو یہ افکار نہ ہوں گے, یعنی میرے افکار میں جو ہو پھر جہاں میں ہم گنہگار نہ ہوں گے. یہ بھی ضروری ہے, لازمی ہے, جب ہم نہیں ہوں گے تو ہمارا نے جو بھی گناہ کیا ہے, جو خیالات ہیں, جو افکار ہیں, جو وہ سب نہیں ہوں گے, ہمارے ساتھ ہی جاتے ہیں. جب ہم ہی نہ ہوں گے تو یہ افکار نہ ہوں گے, جو ہو پھر جہاں میں ہم گناہگار نہ ہوں گے. کیا ہم ہی سے ہو رہے ہیں معاملے خراب, کیا ہم ہی سے ہو رہے ہیں معاملے سب خراب, شاید ہم نہ ہوں تو پھر یہ آزار نہ ہوں گے. اب اگر ہم ہی سے سب یہ معاملے خراب ہو رہے ہیں تو پھر ہم جب نہیں رہیں گے تو پھر یہ آزار, یہ مشکلیں, یہ کلامٹیز, یہ ڈیوسٹیشن, یہ مصیبتیں, مصائب, یہ سب نہیں ہوں گے نا. کیا ہم ہی سے ہو رہے ہیں معاملے سب خراب, شاید ہم نہ ہوں تو پھر یہ آزار نہ ہوں گے. کیا ہم ہی سبب ہیں ہنگاموں کے ہر جا, ابھی ایم آئی ریسپانسبل فور دی ڈیوسٹیشن ایوری ویئر, فار دا پرابلمز ایوری ویئر, فار دا رائٹس ایوری ویئر. ہم نہ رہے تو کیا یہ شہریار نہ ہوں گے. سو ول دوز ہو رول دیئر میجسٹیز, ہمارے بات کیا وہ نہیں ہوں گے. کیا ہم ہی سبب ہیں ہنگاموں کے ہر جا, ہم نہ رہے تو کیا یہ شہریار نہ ہوں گے. کیا ہو رہا ہے وائز جہاں میں ہمیں بتا, او پریچر ٹیل اس, وائز جہاں میں ہمیں بتا, ہیں جنگ کے تصور کیا کل گلزار نہ ہوں گے. دا وے تھنگز آر, کیا کل گلزار نہ ہوں گے, باغ بغیچے, پھل پھول, غنچے, شجر نہ ہوں گے, کیونکہ ہر جگہ ہر سو میدان جنگ ہوگا. کیا ہو رہا ہے وائز جہاں میں ہمیں بتا, ہیں جنگ کے تصور کیا کل گلزار نہ ہوں گے. گلشن نہ رہے تو گلوں کا پھر ہوگا کیا, گلشن نہ رہے تو گلوں کا پھر ہوگا کیا, گیت بلبل نہ گائے تو موسم سازگار نہ ہوں گے. If the nightingale doesn't sing, تو پھر موسم وہ اتنے سہانے, اتنے ویلکم, اتنے ہاسپٹیبل وہ نہیں ہوں گے. گلشن نہ رہے تو گلوں کا پھر ہوگا کیا, گیت بلبل نہ گائے تو موسم سازگار نہ ہوں گے. اور یہ سن لیجیے, اس آن لائن کے تماشے میں سہولیت تو ہے, یہ آن لائن یہ اور آن لائن وہ, آن لائن بینکنگ, آن لائن شاپنگ, آن لائن سب کچھ, اس آن لائن کے تماشے میں سہولیت تو ہے, پر کیا وہ راہ پر فقیر اور بازار نہ ہوں گے. دوستو ذرا غور کیجئے اور وہ منظر اپنی آنکھوں کے سامنے لائیے کہ سب کچھ آن لائن ہے اور بازار نہیں ہے, اور وہ فقیر کا سب دست لوگ گھومتے پھرتے وہ نہیں ہیں, تو کیا ہوگا, کیا منظور ہے یہ سب. اس آن لائن کے تماشے میں سہولیت تو ہے, پر کیا وہ راہ پر فقیر اور بازار نہ ہوں گے. اور مکتا ہے دوستو,
ملاحظہ فرمائیں, انسیت نہ رہی, ملنا جلنا نہ رہا. اب کہیں جائیں گے نہیں, سب گھر بیٹھے ہوگا. And I remember this this comment made a long time ago by the, I don't want to name him, by the founder of one of the major technology companies of the world. انہوں نے یہ کہا تھا کہ کہیں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی, سب کچھ گھر سے ہو جائے گا. اور کچھ حد تک اب ٹھیک بھی ہے, سب کچھ گھر سے ہو جاتا ہے. انسیت نہ رہی, ملنا جلنا نہ رہا. انسیت از برادرہڈ, فریٹرنیٹی, ملنا جلنا. انسیت نہ رہی, بھائی چارہ, ملنا جلنا نہ رہا. کیا کل کسی کے ساحل اب دوست یار نہ ہوں گے. یہ دو تین شعر پھر پڑھتا ہوں دوستو, مجھے پسند ہے اور آپ کی اجازت چاہتا ہوں اور پیشنس. گلشن نہ رہے تو گلوں کا پھر ہوگا کیا. گیت بلبل نہ گائے تو موسم سازگار نہ ہوں گے. یہ کوشچن نہیں ہے, یہ اسٹیٹمنٹ ہے. اس آن لائن کے تماشے میں سہولیت تو ہے, پر کیا وہ راہ پر فقیر اور بازار نہ ہوں گے. اور مکتا دوستو, انسیت نہ رہی, ملنا جلنا نہ رہا. کیا کل کسی کے ساحل اب دوست یار نہ ہوں گے. بہت شکریہ دوستو, امید رکھتا ہوں یہ آپ کو کلام پسند آئے گا. آپ غور کیجیے گا اور بس پھر حاضر ہوں گا. اجازت دیں, الوداع.